बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। अच्छा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कॉल पर लब्बैक का सिलसिला तो शुरू हो चुका। मुल्क भर से काफ़िले भी निकल गए। बलूचिस्तान के काफ़िले केपी के पहुंच भी गए और वो अली अमीन गंडापुर के काफ़िले को उन्होंने ज्वाइन भी कर लिया। अभी कई काफ़िले ऐसे हैं जो कभी रास्ते में हैं। इसी तरह सिंध के काफ़िले और पंजाब के दीगर काफ़िले। लेकिन अंदाज़ा है कि असल जो जोश है ना, वो इस एहतजाज पे, इस फाइनल कॉल के ऊपर वो KPK से ही आना है। और इसकी बहुत सी वजूहत है। असल महाज जिसका हुकूमत को सामना या इंतज़ामिया को सामना होगा ना, वो KPK से ही होगा। क्योंकि मोमेंटम उधर से ही आता है और उधर से ही आना है। क्योंकि ज़ाहिर बात है, हुकूमत भी है, वहाँ रुकावट भी कोई नहीं, लोगों को गैदर करने में भी, लोगों को लाने में भी किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम उधर से है नहीं। तो मामला वहीं से शुरू होना, और 3 बजे का वक्त दिया गया है अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से, वो 3 बजे है। मगर मीनवाइल पंजाब और जनूबी पंजाब की अगर मैं कुछ सूरत हाल बताऊँ, लाहौर की कुछ सूरत हाल बताऊँ, तो मैंने वो अपडेट करना आपको ज़रूरी है। क्योंकि वहाँ गिरफ्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमज़ोर है। चाहे इसके कि वोट बैंक सबसे ज़्यादा इधर है, लेकिन गिरफ्त कमज़ोर है। और वजह है कि वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है नहीं, और यहाँ सख्तियाँ डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हैं। और इवन पुलिस की रिपोर्टिंग अथॉरिटी पुलिस नहीं है। यानी पुलिस वालों को रिपोर्ट नहीं करना, उनकी रिपोर्टिंग अथॉरिटीज़ तक तब्दील कर दी गई है। यानी मीनवाइल हर तरीके से इस पंजाब को मॉनिटर किया जा रहा है, और वादा भी यही था कि हम पंजाब को ज़रूर सेव करेंगे। तो जी, यहाँ गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हुआ जी। आमिर डोगर साहब, जैन कुरैशी, मोइन रियाज समेत कुछ की लीडर्स हैं जिनको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, और 500 के करीब दीगर तो सिर्फ मुल्तान से गिरफ्तारियाँ हुई हैं। और इसके अलावा पूरे शहर के अंदर क्रैकडाउन है। यानी जहाँ जहाँ PTI का बंदा इनको मिल रहा है, वहाँ ये इसको गिरफ्तार कर रहे हैं। और ये भी मैं आपको बताऊँ, जी हाँ, और मैं बड़ी कंफर्म आपको खबर दे रहा हूँ कि कुछ लोग फरमाइशी गिरफ्तारियां भी दे रहे हैं। वो कहते हैं जी, जूता लाल टीयर गैस खाने से बेहतर है हम गिरफ्तार हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है। या अगलों ने भी इशारा कर दिया कि कुछ कॉम्प्रोमाइज़ तो हो सकते हैं बीच में, कि भाई अगर आप गिरफ्तार हो जाए तो ज़्यादा मुनासिब है। तो चित्तर जो पैने ने तो ऐसी तो लिहाज से करना नहीं। तो ये भी चीज़ है, फरमाइशी गिरफ्तारियाँ भी हैं। और या वैसे, क्योंकि मैं इस वजह से कर रहा हूँ, जो आज तक हाथ ही नहीं आए, और इस फाइनल डे जिसको D-Day कह रही है PTI, उस फाइनल डे पर ये एकदम पकड़े जाएं तो दाल में कुछ ना कुछ तो काला है ना। यानी मैं और आप ये बात तो वैसे कर सकते हैं, या ये चीज़ें। इसके अलावा अगर मैं ओवरऑल सूरत हाल से मुतल्लिक आपको कुछ बताऊं, तो PTI का प्लान, अगर इस्लामाबाद नहीं जाने दिया जाता पंजाब की तरफ से, तो वो उनका था कि बत्ती चौक बैठेंगे। ताकि बत्ती चौक का मतलब है बस लाहौर ख़त्म, बंद हो गया जी, लाहौर के अंदर कोई दाखिल नहीं हो सकता। और वहाँ आपको पता पूरे लाहौर के अतराफ़ में जो जिस तरीके से काम हो रहा है, बत्ती चौक इन्होंने कंटेनर्स लगाकर मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया, भारी नफरी तैनात कर दी गई है। यानी पूरा चौक को चौक करके रख दिया, बिल्कुल इस्लामाबाद की तरह, जिस तरह दीगर इलाके हैं उसकी तरह इन्होंने ये काम किया हुआ। यानी लाहौर को कट कर दिया गया है, कट ऑफ कर दिया गया है। अच्छा जी, इसके अलावा ये भी है कि इस्लामाबाद जाने वाले जितने भी जो काफ़िले हैं, उनके लिए जो रास्ते में जहाँ जहाँ उन्होंने जगह रोकी थी, लेकिन हाँ, फैसलाबाद से काफ़िले निकले हुए हैं, गुजरांवाला से काफ़िले निकले हुए हैं, मंडी बहाउद्दीन से काफ़िले निकले हुए हैं, आज़ाद कश्मीर से काफ़िले निकले हुए हैं, ये सब निकले हुए हैं। तो इस दौरान ट्रेन सर्विस मुकम्मल तौर पर बंद है। भाई ट्रेन के ज़रिए ना आ जाए, पेशावर से ना आ जाए, पंजाब से ना आ जाए, वो ट्रेन सर्विस भी तब बंद कर दी गई है। और लाहौर में बत्ती चौक में 12 बजे तक की कॉल थी, 12:30 बजे तक का वक्त दिया गया था PTI की तरफ से। तो जिस वक्त मैं तकरीबन 1:30 बजे 1:40 पर आपसे ये बात कर रहा हूँ, उस वक्त तक वहाँ कोई नहीं पहुँचा। तो हाँ, इस कॉल का उधर ज़रूर पता चल गया, और फिर उन्होंने जिस तरीके से ये बत्ती चौक को बंद कर दिया ना, ये बताते खुद एक बड़ा ज़बरदस्त पैगाम है। हाँ, अब मैंने कुछ दीगर चीज़ें मैंने बुशरा बीबी साहबा से मुतल्लिक आपको बताना कि वो कंटेनर पे हो सकती हैं, और ये बात कंफर्म की हो आई है कहीं से, वो भी मैं आपको बताता हूँ कौन सा सोर्स से जी। अली अमीन गंडापुर साहब की बात करें तो उन्होंने अपने काफ़िलों को 3 बजे का टाइम दिया था सवाबी पहुँचने का, और वहाँ से आकर वो तमाम काफ़िलों को लीड करेंगे। और हर दफ़ा वो सवाबी में ही आके तमाम काफ़िलों को लीड करते हैं, सवाबी ही स्टार्टिंग पॉइंट होता है। और अली अमीन गंडापुर साहब ने खुद कहा है कि मैं तमाम काफ़िलों को खुद लीड करूँगा, और इमरान खान साहब की रिहाई और दीगर तमाम मुतालबात पूरे होने तक हम एहतजाज ख़त्म नहीं करेंगे। आपको मैं ये भी बता दूँ, विद इन PTI सर्कल वो इस बात को पे राज़ी और कन्विंस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन, स्पेशली KPK का, कि ये जो एहतजाज है ये बेसिकली इमरान खान साहब की रिसेप्शन भी है।
ہم نے یہیں سے ہی جانا ہے اڈیالہ جیل عمران خان صاحب کی ضمانت اور رہائی کے لیے، اور وہ 27 تاریخ کی ڈیٹ ہے نا، جس میں 8 کیسز ہیں عمران خان صاحب کے جو ضمانت کے لیے، 9 مئی کے 8 کیسز ہیں جس میں عمران خان صاحب جوڈیشل اس میں ضمانت اپلائی کی ہوئی ہے. اور تو ان کا پورا ذہن یہ ہے کہ ہم نے اسی کو ہی جشن کے طور پر منانا ہے، اور قافلے کی شکل میں عمران خان صاحب کو چاہے لاہور ہوں یا بنی کالا ہوں وہاں پہنچانا. تو یہ پی ٹی آئی کے میں اندر کی آپ کو ایک سوچ بتا رہا ہوں، وہ اس حد تک کنونس ہیں اس احتجاج کے حوالے سے. اس دوران بشرا بی بی صاحبہ سے متعلق رات کو خبر آئی تھی، مشال یوسف زئی ان کی ترجمان ہے کہ جی بشرا بی بی صاحبہ کسی احتجاج کو لیڈ نہیں کریں گی، ان کی صحت صحیح نہیں ہو. عمران خان صاحب کا پیغام بھی ان کو یہ ہے کہ وہ سیاست سے ذرا دور رہیں، لیکن نہیں، عمران خان صاحب کا یہ حکم اپنی جگہ پر، لیکن اب جو ان کی بہن ہے بشرا بی بی صاحبہ کی، انہوں نے ٹویٹ کر کے بتایا، وہ کہتی ہیں کہ بشرا بی بی بھی کسی نہ کسی قافلے کا حصہ ہوں گی. ہو سکتا ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کو یا کے پی کے جو قافلے کو اس کو کمک پہنچانی ہو، ان کو فراہم کرنی ہو، تو یہ کوئی ایک چھوٹی پیش رفت تو ہوگی نہیں نا. ایک اس پہلے ہی مورال بہت زیادہ ہائی ہے، اور اگر اس مورال کے اندر بشرا بی بی شامل ہو جائیں، عمران خان صاحب کی زوجہ، تو پھر بتا دیں وہ کے پی کے اور غیرت اور یہ تمام معاملات کس قسم کے ہوئے. تو یہ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ امکان ہے، اور احتجاج کا مورال بہت زیادہ بلند ہو جائے گا. اور ویسے بھی پاکستان تحریک انصاف نے بھی سب کارڈ جیب یوں سینے سے لگا کے رکھے، انہیں اپنے بھید ابھی تک کسی کو نہیں دیے ہیں. یہ تو ہم آپ کو تھوڑا بہت چیزیں بتا دیتے ہیں احتیاط ویات کے ساتھ، اصل میں انہوں نے اپنے بھید کسی کو بھی نہیں دیے. جب انہوں نے بھید نہیں دیے تو اس کا مطلب یہ بہت سے سرپرائز بھی ان کے ساتھ ہیں، بالکل خاموش ہیں. یعنی بیک اینڈ پہ بہت کچھ پک رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی پلاننگ کے سلسلے میں. اور سرپرائز دینے والی چیزوں سے میں بھی آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتاتا ہوں. یا پی ٹی آئی سرپرائز دینا چاہ رہی ہے کچھ جگہوں پہ، یا کچھ جگہوں پہ کنفیوز کرنا چاہ رہی ہے. اور یہ سن کر اچھی خاصی تھلی مچ گئی ہے جو میں آپ کو اسٹیٹمنٹ دینے جا رہا ہوں، جو میں نے آپ کو بتایا کہ ہے ان کا یہی پلان، اور بڑے کلوز سرکل کے اندر یہ بات ہے. مہر شرافت صاحب ہے جی، وہ کہتے ہیں کہ ہماری حکمت عملی نہیں ہے، ویسے ہی ہماری حکمت عملی نہیں ہے، لیکن ہم بھی اپنی حکمت عملی تبدیل کر سکتے ہیں. ہو سکتا ہے ہم ثوابی میں جا کر بیٹھ جائیں، یعنی آج 3 بجے کا ٹائم ہے، ہم ثوابی جا کے بیٹھ جائیں اور روزانہ 1 کلومیٹر، صرف روزانہ 1 کلومیٹر سفر کر کے آگے آئیں. تو پورا پاکستان تو انہوں نے خود بند کر دیا ہے اس وقت. ہم روزانہ 1 کلومیٹر آگے ہیں ثوابی سے، یعنی کے پی کے کی حدود کے اندر 1 کلومیٹر روز آگے آئیں. تو کیا یہ 15، تو ہم تو 15 دن لگا دیں گے اسلام آباد پہنچنے میں. تو کیا آپ 15 دن یہ اسلام آباد کو کنٹینرز لگا کر بند رکھیں گے؟ کیا بند رکھ سکیں گے؟ 15 دن میں ہوٹل بند رکھیں گے، 15 دن کے ہاسٹل بند رکھیں گے، روڈز بند رکھیں گے، ریلوے بند رکھیں گے؟ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں بہت سیریسلی کہ پاکستان تحریک انصاف میں، یہ پارٹی میں یہ اسٹریٹجی ہے، یہ ان کا ایک پلان ہے کہ ان کو تھکا تھا کرنا. آپ سوچیں صرف 15 دن تک ڈپلومیٹک ایریا اس طرح کوروما لگا کے بند کیا ہو انہوں نے، گرین کپڑا لگا کے، کنٹینرز لگا کے بند کرتے ہو. تو وہ تو ہر 1 گھنٹے بعد وائر بھیج رہے ہیں اپنے اپنے ملک میں، یہ ہو رہا ہے اس ملک میں، یہ ہو رہا ہے اس ملک میں، یہ تو پہلے مشہور کر گئے ہیں پورا اسلام آباد بند کر کے. اور آپ کو پتا ہے پردیسی جو ہوتے ہیں دوسرے ملک کے، اسپیشلی گورے، وہ تو بڑے، ان کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ چیز ہوتی ہے. جس طریقے سے بالکل فلاپ شو یہ ہماری وزارت داخلہ اور یہ سیکیورٹی کے حوالے سے کر رہے ہیں نا، جو اس کا پلان کیا ہے، تو بہت زیادہ فلاپ شو ہے. دنیا میں تو آپ مشہور ہو گئے ہیں، جنہوں نے انویسٹمنٹ کرنی ان کو آپ وہ ہر 1 گھنٹے بعد بھیجے بھائی ادھر مسئلہ بہت خراب ہے. انٹرنیشنل میڈیا دیکھیں کیا کہہ رہا ہے. وہ آپ نے تو ایک چیز مشہور نہیں المشہور کروا دی. مہر شرافت کی بات میں اچھی ہے، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں میری کچھ ہوئی بات، کل میری ان سے بھی بات ہوئی، فردوس شمیم نقوی صاحب سے بھی بات ہوئی. ان کا بھی یہی ماننا ہے کہ ہماری اسٹریٹجی میں ایک پوائنٹ یہ بھی ہے، ہم ایسا بھی کر سکتے ہیں. پھر کیسا کریں گے بھائی؟ 15 دن اسلام آباد بند کریں گے؟ ابھی تو انہوں نے کچھ کیا کچھ نہیں ہے، تو لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں ان انتظامات کے اوپر، گالیاں دے رہے ہیں. پیٹے کو تو کوئی کچھ نہیں کر رہا، ابھی تو نکلے نہیں ہے وہ. حق تو یہ بنتا تھا کہ لے موٹر وے کھول دی، لے جی ٹی روڈ کھول دی، لے ہاسٹل کھول دیے. ہمیشہ تو یہی ہوتا ہے جب ہڑتال دی جاتی ہے، چیزیں کھلواتے ہیں کہ دیکھو ہم نے ان کی ہڑتال ناکام بنا دی. آپ نے تو ہڑتال کامیاب بنا دی سر. دماغ کیا عالم چیک کریں کتنا زبردست قسم کا ہے، سوچ کتنی مزیدار، شاباش دینی چاہیے ان چیزوں پہ. اچھا ادھر اور بھی سنیں
کنٹینرز آپ کو پتہ ہے گڈس ٹرانسپورٹ کا کام سارا کنٹینرز کے ذریعے چلتا ہے، ان کے تھرو ہی آپریٹ ہوتا ہے، اور کنٹینرز کی حکومت نے پکڑ دکڑ بھی کی، کئی پیسے پوسے بھی دیے ہیں، یہ سب کچھ تو چل رہا ہے نا. اور سبزی والوں کے کنٹینر اسی طرح جہاز کے ٹرک کھڑے کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا. تو اب یہ معاملہ ہے کہ ٹرین سروس بھی بند کر دی. تو وہ جو گڈس ٹرانسپورٹ والا معاملہ تھا، وہ ٹرانسپورٹیشن وہ تو ٹرین کے ذریعے بھی متبادل ہوتی تھی، وہ بھی بند کر دی گئی ہے. تو اب گڈ ٹرانسپورٹ کے صدر ہیں شہزاد امان صاحب، جو ان کے چیئرمین ہیں، وہ کہتے ہیں پرائم منسٹر اور دیگر متعلقہ لوگوں سے انہوں نے کہا ہے کہ اس پکڑ دھکڑ کو بند کریں، روکیں، ورنہ ہم ہڑتال پہ چلے جائیں گے. مطلب دھمکی ان کو ادھر سے بھی مل گئی ہے کہ جو گڈ ٹرانسپورٹ کر کے جو ملک کا آپ حال کر رہے ہیں، کاروبار کا جو حال کر رہے ہیں، تو ہم خود احتجاج پہ آ جائیں گے. بہرحال لانگ سٹوری شارٹ، اپڈیٹس آتی رہیں گی، بتاتے رہیں گے. لیکن میری اس بات پر آپ یہ اندازہ لگا لیں، ہوٹل بند ہے جی، ہاسٹل بند ہے، موٹر وے بند ہے، جی ٹی روڈ بند کر کے، جی ہاں لاری اڈے بند کر کے، اور بس اڈے بند کر کے، ٹرین سروس بند کر کے، شادی ہال بند کر کے، دکانیں بند کر کے، دفاتر بند کر کے، اسکول اور کالج بند کر کے، سبزی منڈی بند کر کے، راول پنڈی اور اسلام آباد بند کر کے، اور نیٹ کیفے بند کر کے، انٹرنیٹ بند کر کے، واٹس ایپ بند کر کے، وی پی این بند کر کے، پیٹرول پمپ بند کر کے، یہ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم کسی کو ملک بند کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. اس سے بڑا کوئی مذاق و جوک ہے؟ جی ہاں، یہ ہے ان کی کیپیسٹی. آپ باقی فیڈ بیک میں بتائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.